بچوں، کیا اب جانتے ہیں جب ہمیں چھینک آتی ہے تو یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک رحمت ہے؟ چھینک آنے کے بعد ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ، الحمدللہ، سب تعریف اللہ کے لیے ہے۔ جب کوئی مسلمان چھینک کے بعد الحمدللہ کہتا ہے تو دوسرا مسلمان جواب دیتا ہے یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم کرے، اور پھر چھینکنے والا دوبارہ جواب دیتا ہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حال درست کرے۔ اس طرح دیکھو بچوں، ایک چھوٹی سی چھینک سے کتنی دعائیں، کتنی نیکیاں اور کتنی محبت بڑھتی ہے۔ یہ سنت ہمیں آپس میں دعا دینا، پیار بانٹنا اور ایک دوسرے کے لیے خیر چاہنا سکھاتی ہے۔ چھوٹی سی دعا بڑے انعام کی وجہ بنتی ہے، یاد رکھو اور دوسروں کو بھی سکھاؤ۔ تو من مسلم زون کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ بچوں۔